دین چٹا وہ کون ہوں گا جن نے میرا ندیم چٹا اچھا یہ ندیم چٹا ہے وہ شاگرد ہے میرا اچھا اچھا یہ ندیم چٹا جی بہت اچھے آرٹسٹ ہیں تو اللہ پاک آپ کو خوش بہت شکریہ اللہ آپ کو سلامت سب کو تھینک یو خوش ہو ہوں گلا دینا